خوبصورت وادیوں، ندی نالوں، اونچے اونچے پہاڑوں اور قدرتی وسائل سے مالا مال بلوچستان، جہاں انسانی آبادی دور دراز علاقوں میں پھیلی ہوئی ہے۔ پہاڑوں کے دامنوں اور دشوار گزار راستوں پر سینکڑوں میل سفر کر کر کے تصور نہیں کیا جا سکتا کہ اتنی مسافت کے بعد بلوچستان کا کوئی شہر کسی کا منتظر ہوگا۔ وسیع اور عریض رقبے لیکن کم آبادی پر مشتمل بلوچستان کے شہر یقیناً دور افتادہ علاقوں تک پھیلے ہوئے ہیں۔ ایسے ہی شہروں میں بارکھان کا بھی شمار ہوتا ہے۔ بلوچستان کا شہر بارکھان اپنی ثقافت، محل وقوع، بلند و بالا پہاڑوں، وادیوں، موسمی تغیرات، زراعت، گلابانی، قدرتی وسائل کے لحاظ سے بلوچستان میں نمایاں حیثیت رکھتا ہے۔ بارکھان کے مشرق میں ڈیرہ غازی خان اور فورٹ منرو، شمال میں موسا خیل، مغرب میں لورلائی کا علاقہ اور جنوب میں ڈیرہ بگٹی اور کوہلو کے علاقے موجود ہیں۔ سرسبز وادیاں، سیلابی ندی نالے، باغات، اونچے اونچے پہاڑ اور دشوار گزار راستے بارکھان کی خوبصورتی کا فطری منظر پیش کرتے ہیں۔ رسم و رواج، لباس، لب و لہجے، رہن سہن، روایات، ملنا جلنا، طور طریقے اور کھانا پینا قدیم بلوچی ثقافت کا بھرپور آئینہ دار ہیں۔ کھیتران قوم اور کھیترانی زبان پر مشتمل بارکھان قبائلی امور اور روایت پسندی کا بھی آئینہ دار ہے، جہاں برادری کا نظام موجود ہے جو یہاں کے لوگوں کو ایک دوسرے سے مضبوطی سے جوڑے رکھتا ہے۔ اس بات کا اندازہ تقریبات اور خوشی کے مختلف مواقع پر علاقے کے لوگوں کے میل ملاپ اور ان کے اکٹھا ہونے سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں کے لوگ موسیقی کی محفلیں منعقد کر کے خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ پہاڑوں پر آباد بارکھان کی غریب بستیوں نے دو بچوں کی شکل میں میٹھی زبان اور سر کو پروان چڑھایا۔ قیصر خان اور نادر خان جیسے بچوں کے میٹھے فن کو اس دور میں یقیناً ضائع ہونے سے بچایا جا سکتا ہے۔
بارکھان کی آب و ہوا بڑی ہی خوشگوار ہوتی ہے. یہاں مونسون کی بارشوں کا سالانہ تناسب 514.6 ملی میٹر ہوتا ہے. جب بارشیں ہوں تو علاقے میں بہاروں کی رت آ جاتی ہے. یہاں کی مٹی اتنی زرخیز ہے کہ بارشوں کے بعد سرسبز گھاس نکل آتی ہے جو نہ صرف دیدہ زیب مناظر کو جنم دیتی ہے بلکہ اس سے فطری چراگاہیں بھی اگاتی ہیں جس سے مال مویشیوں کی پرورش میں خاصا اضافہ ہوتا ہے. بارکھان کی شہری آبادی 13,000 ہے. بازار ایک لمبی اور گنجان گلی نما ہے. گاڑیوں کی آمد و رفت سے شہری الجھن میں مبتلا ہو جاتے ہیں. لوگ یہاں سے زرعی اجناس، سبزیوں اور پھلوں کی ڈیرہ غازی خان اور لورلائی تک تجارت کے ذریعے روزی کماتے ہیں. شہر اور گرد و نواح کے لوگ ذرائع آمد و رفت میں بھی چھوٹی پک اپ گاڑیاں استعمال کرتے ہیں. لورلائی سے رکنی اور رکنی سے فورٹ منرو تک خوبصورت شاہراہ تعمیر کی گئی ہے. جبکہ رکنی سے بارکھان تک بلیک ٹاپ روڈ کی سہولت موجود ہے جہاں سے تجارت آسان ہوتی ہے. بارکھان کے لوگوں کا ذریعہ معاش زراعت اور گلابانی سے وابستہ ہے. سرسبز و شاداب فصلوں کی بدولت نہ صرف اس علاقے کی خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ لوگوں کی خوشحالی اور گزر بسر کا دار و مدار بھی اسی پر منحصر ہے. اللہ نے یہاں کی زمین کو اتنا زرخیز بنایا ہے کہ یہاں ہر قسم کی فصلیں، پھل اور سبزیاں کاشت ہوتی ہیں. بادام کے باغات کو یہاں بڑی اہمیت حاصل ہے. بارکھان کے علاقے رکنی اور رڑکن میں بادام کے درختوں کے باغات دور دور تک پھیلے نظر آتے ہیں. فصلوں میں یہاں کپاس، چاول، گندم، باجرا، جو، سورج مکھی، ماش اور مونگ، جبکہ باغات میں بادام، سیب، انار، زیتون، آڑو، تربوز وغیرہ شامل ہیں. اس کے علاوہ یہاں سبزیاں بڑے پیمانے پر اگائی جاتی ہیں. ٹماٹر اور سبز مرچ سے کافی زر مبادلہ کمایا جاتا ہے. پچھلے سال ٹماٹر کی فروخت سے 3 کروڑ روپے کا زر مبادلہ حاصل کیا گیا. زراعت کو فروغ دینے کے لیے یہاں ٹیوب ویل ہی آبپاشی کا اہم ذریعہ ہے. بارکھان کی زمین چونکہ ناہموار ہے لہذا یہاں چھوٹے ڈیموں کی تعمیر پر بھی توجہ مرکوز کی جا رہی ہے. بغاؤ کے مقام پر تمنی ڈیلے ایکشن ڈیم تعمیر کیا جا چکا ہے. یہ ڈیم نہ صرف دلکش منظر پیش کرتا ہے بلکہ اس میں موجود پانی سے کافی علاقہ سیراب ہو رہا ہے. لیکن ساتھ ساتھ بارکھان کی ہزاروں ایکڑ بنجر اور غیر آباد زمین ابھی تک غیر آباد ہے اور آبادی کی منتظر ہے. مزید ڈیمز بنا کر بارکھان کی پوری آبادی کو خوشحالی کی جانب راغب کیا جا سکتا ہے. زراعت کے بعد بارکھان کے لوگوں کی معیشت کا دار و مدار غلہ بانی پر مشتمل ہے. پانی اور گھاس کی موجودگی سے ہی غلہ بانی کو اس علاقے میں فروغ ملتا ہے. طویل خشک سالی کے بعد بارکھان میں بھیڑ بکریوں کی پرورش نے ایک مرتبہ پھر زور پکڑا ہے. پہاڑوں کی چوٹیوں، سرسبز مقامات، تالاب کے کناروں، کھیتوں، میدانوں، غرض جگہ جگہ، گھر گھر کی سطح پر سینکڑوں کی تعداد میں بھیڑ اور بکریوں کی ریوڑ دکھائی دیں گے. بلوچستان کے مختلف شہر اور علاقے بہر صورت کسی نہ کسی حوالے سے اہمیت کے حامل ہیں. یہاں رہنے والے لوگوں کا معیار زندگی، ترقی اور مؤثر تبدیلی کا عمل منفرد اصلاحات اور بنیادی ضروریات کی بروقت فراہمی پر منحصر ہے. بارکھان کے لوگ بھی انہی چیزوں کے منتظر ہیں کہ ان کی حالت آیا ارتقائی تبدیلی کی صورت میں ممکن ہوتی ہے یا انقلابی شکل میں. بہر کیف اس کا انحصار لوگوں کی محنت، کوشش اور حوصلے کے ساتھ ساتھ حکومت کی جانب سے بنائے گئے درجنوں محکموں
اور اداروں کی طرف سے عوام کی بے لاگ اور بے لوث خدمت اور بہتر تعاون پر منحصر ہے۔